बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत अहम एक ट्वीट आया है अली मोहम्मद ख़ान साहब का, जिनकी इमरान खान साहब के साथ अडयाला जेल में मुलाकात हुई है, उस पर बात करेंगे। और साथ ये क्यों बात होने लग गई है हर जगह पे कि तहरीक इंसाफ जो है वो अपना वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब करवा लेगी, इसके पीछे कहानी क्या है? क्या तहरीक इंसाफ को ऐसा करना चाहिए? तहरीक इंसाफ ऐसा करने जा रही है? क्यों ये डिस्कशन जो है वो सोशल मीडिया पर शुरू हो गई है? पहले बात करते हैं कि अली मोहम्मद ख़ान साहब का ट्वीट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अली मोहम्मद ख़ान साहब ने ट्वीट किया, और ज़ाहिर है अली मोहम्मद ख़ान साहब तहरीक इंसाफ के उन रहनुमाओं में जो इमरान खान के साथ जिन्होंने वफ़ा की है, जो इमरान खान से उन्होंने वफ़ा निभाई है, जिन्होंने इमरान खान की वजह से कुर्बानियाँ दी हैं। तो अली मोहम्मद ख़ान साहब ने ट्वीट किया है कि अभी अडयाला में इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है। मुलाकात में सरदार लतीफ़ खोसा साहब और मोहम्मद आमिर डोगर साहब भी मौजूद थे। माशाल्लाह इमरान खान साहब की सेहत बहुत अच्छी थी और हशाश बशाश लग रहे थे। तकरीबन आधा घंटा मुलाकात रही। अपने लीडर से इतना अरसा बाद मिला, मुझे बहुत अच्छा लगा। मर्दान की तारीखी जीत का सुनकर इमरान खान बहुत खुश हुए। अडयाला में मेरे जेल के दिनों के अहवाल का भी उनको पता था और खुश थे कि आपने जवामर्दी से जेल काटी। पूछा सीरी के कितने दिन थे? उनको बताया कि 78 दिन थे। डोगर साहब से भी उनके जेल के दिनों के बारे में पूछा। उनकी मुल्तान की जीत पे बहुत खुश थे और ज़ाहिर खुश होना भी था इमरान खान साहब ने इनके उसके ऊपर जीत के ऊपर आमिर डोगर साहब की, क्योंकि आमिर डोगर साहब ने उनको जहांगीर खान तरीन साहब को शिकस्त दी है। और मैंने वहाँ पे जब जाके पूछा, क्योंकि मैं उसी हल्के में ही इतवार के दिन एक शादी में गया, तो मैंने वहाँ से पूछा, तो मुझे वहाँ पे हमारे एक रिपोर्टर दोस्त हमारे साथ थे, हामिद चौधरी साहब, जो एक्सप्रेस न्यूज़ के रिपोर्टर हैं, बड़े ज़बरदस्त मुल्तान से। तो हामिद चौधरी साहब ने मुझे ये बात बताई कि जहांगीर तरीन साहब के नीचे जो 2 MPA लड़ रहे थे, उनमें एक नून लीग के बड़ी अच्छी साख के एक MPA के नशिस्त पर लड़ रहे थे। और हामिद चौधरी साहब ने बताया कि क्योंकि वो जहाँ जा रहे थे तो वो अपने लिए MPA का वोट मांगने से पहले जहांगीर तरीन साहब के लिए वोट मांग रहे थे, तो लोगों ने इतना इंतकाम लिया कि लोगों ने उनको भी वोट नहीं दिया और वो बदतरीन उनको शिकस्त हुई है। यानी नून लीग की अच्छी साख का उम्मीदवार इसलिए हार गया कि वो लोगों से जाके और जहांगीर तरीन साहब के लिए वोट मांग रहा था। और इस वक्त जहांगीर तरीन साहब के हवाले से लोगों के अंदर इतना गम और गुस्सा है, इतनी नफरत है जो जहांगीर तरीन साहब ने लोधरा में किया, जिस तरह से जुल्म करवाया जहांगीर तरीन साहब ने, और जिस तरह से जहांगीर तरीन साहब ने फिर वो बुशरा बीबी साहिबा के ख़िलाफ़ बयान दिया था बड़ा मतलब बिलो द बेल्ट, और फिर जिस तरह से जिस बेस पे वो आना चाह रहे थे, जिन कंधों पे चढ़ के आना चाह रहे थे, तो लोगों ने उस पे ऊपर रिएक्ट किया है और बदतरीन शिकस्त से 2 चार हुए जहांगीर तरीन साहब। उसके बाद लिखते हैं अली मोहम्मद ख़ान साहब के मुल्तान की जीत पे बहुत खुश थे। आमिर डोगर साहब की सरदार लतीफ़ खोसा ने खान साहब को कहा कि उनकी लाहौर की जीती हुई सीट खान साहब की अमानत है। यानी खोसा साहब ने कहा कि जब आप आएंगे मैं ये सीट छोड़ दूंगा और आपको हमने लाहौर की उस सीट से इलेक्शन लड़वाना है। तो उस पर इमरान खान ने कहा कि नहीं, मैं मियाँ वाली की सीट पर इलेक्शन लड़कर असम्बली में आऊँगा। इमरान खान जो है वो ज़ाहिर है अपने वो जो उनकी आबाई सीट है और जिस सीट पे 2 लाख से ज़्यादा वोट और ज़बरदस्त जो है वो लीड दी है मियाँ वाली वालों ने इमरान खान को। मियाँ वाली वाले कहते हैं कि इमरान खान हमारा है और उन्होंने इस बात का मान भी रखा है, इमरान खान की लाज भी रखी है, क्लीन स्वीप किया है मियाँ वाली वालों ने। तमाम MPAs अमीनुल्लाह खान हों, उधर मलिक अहमद खान साहब हों, या दीगर जितने भी हैं, उमैर न्याज़ी साहब हों, जमाल साहब हों, ये सब MNA पे जमाल साहब उधर से बैरिस्टर उमैर न्याज़ी और नीचे तमाम MPAs जो हैं वो क्लीन स्वीप है। उसके बाद उन्होंने कहा, अली मोहम्मद ख़ान साहब कहते हैं कि कौम के लीडर से कौम के मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू हुई। उन्होंने बहुत सी ज़रूरी हदायत दी हैं जिनसे मुतालिक बाद में आगाह करेंगे। सबसे अब ये आता है वो सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन जो अली मोहम्मद ख़ान साहब ने कहा है। ये पहली मरतबा इतना बड़ा ऐलान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि सबसे बड़ी बात जो खान साहब ने की है वो ये है कि तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में आकर फतह मक्का मॉडल पर जाएगी। हम कोई सियासी इंतकाम नहीं लेंगे बल्कि मुल्क व कौम की तरक्की की खातिर मुल्क व कौम को आगे लेकर जाएंगे। खान साहब ने नेल्सन मंडेला के ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन का भी हवाला दिया कि मुल्क को आगे ले जाने के लिए सच, मुआफ़ी और दरगुजर की तरफ जाना होगा। तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में आकर इंतकाम नहीं, सियासी इस्तेकाम व तरक्की की तरफ पाकिस्तान को लेकर जाएगी इंशाअल्लाह। कौम के लीडर की सोच और बड़े दिल को सलाम है। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान पाइंदाबाद। ये ट्वीट बहुत इंपॉर्टेंट है एक ऐसे माहौल में जब मुस्लिम लीग नून मुसलसल इदारों को ये डरा रही है कि इमरान खान अगर आ गया तो इदारों को तहस नहस कर देगा, और काजी फैसल साहब को नून लीग डरा रही है कि इमरान खान आएगा तो काजी साहब आपकी छुट्टी हो जाएगी, इसीलिए आप नून लीग को सपोर्ट करते रहें, नून लीग के हक में फैसले देते रहें। जिस तरह से आपने बल्ला लिया है, अब भी आप हर फैसला नून लीग और शरीफ ख़ानदान को जहन में रख के, उनके मफाद को जहन में रख के करें, हम आपके लिए वो करेंगे। और फिर देखें बहुत से प्लान बहरहाल बिगड़ते चले जा रहे हैं। एक प्लान ये था
کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی جب اقتدار میں آئیں گے اور ان کا اندازہ یہ تھا کہ نون لیگ کو سادہ اکثریت دی جائے گی اور نون لیگ کے پاس سادہ اکثریت ہوگی، پیپلز پارٹی بھی ساتھ ہوگی، 2/3 اکثریت ان کی بن جائے گی، 226-27 ووٹ ان کے بن جائیں گے، تو انہوں نے یہ بیان دیا ہوا تھا کہ ہم قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آئینی ترمیم کر کے ان کی مدت ملازمت بڑھا دیں گے۔ اس میں نون لیگ کا پلان یہ تھا کہ ہم یہ کریں گے کہ ہم چیف جسٹس کا جو ٹینیور ہے اس کو 3 سال کر دیں گے، چیف جسٹس 3 سال رہے گا، یعنی جو بھی چیف جسٹس بنے گا وہ 3 سال رہے گا، اور اس دوران جو جج جو ہے وہ 64 سال کی عمر کو پہنچے گا وہ ریٹائر ہوتا چلا جائے گا۔ اس پہ جو ہے وہ انہوں نے ایک دانہ ڈالا ہوا تھا اور انہوں نے ایک پلان کیا ہوا تھا، ججز کو ایک دانہ ڈالا ہوا تھا کہ جو نون لیگ حق میں فیصلے کرے گا، جو عمران خان کے خلاف فیصلے کرے گا، ہم اس کو آ کے اور سرو کریں گے۔ لیکن وہ بھی پلان بڑھ گیا کیونکہ ان دونوں کی جو نشستیں ہیں وہ ملا کے بھی 2/3 میجورٹی تو ان کے پاس پھر بھی نہیں بن رہی۔ جو پی ٹی آئی کے پاس جو اس وقت نشستیں ہیں، یعنی بدترین مینڈیٹ جو ان کو دیا گیا ہے نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو، اس کے مطابق بھی 2/3 ان کی نہیں بنتی۔ آئینی ترمیم تو یہ کر نہیں سکتے، اس کے لیے آئینی ترمیم ضروری تھی۔ ایک ایسے ماحول میں جب نون لیگ ڈرا رہی ہے اداروں کو کہ اگر عمران خان آ گیا، اگر پی ٹی آئی آ گئی، اگر آپ نے ان کو مینڈیٹ لینے دیا تو یہ آ کے تہس نہس کر دیں گے، تباہی بربادی کر دیں گے، ایسے ماحول میں عمران خان کا یہ بیان گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے، اور یہ گیم چینجر حکمت عملی ہے۔ عمران خان نے بہرحال میسج یہ دیا ہے کہ دیکھیں اس وقت پاکستان کی اکانومی، پاکستان کے حالات، پاکستان کی صورتحال یہ افورڈ نہیں کرتی کہ آپ پی ٹی آئی کا راستہ روکنے کے لیے ظلم، جبر، یہ ساری چیزیں برقرار رکھیں، جاری رکھیں اور لوگوں کو اٹھائیں، نون لیگ میں شامل کروائیں۔ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ملک کی اکانومی کو نقصان ہوگا، اور اگر ہم پی ٹی آئی والے اقتدار میں آتے ہیں تو ہم ملک کو آگے لے کے جانے کی بات کریں گے۔ ہم جو ایک ڈرایا جا رہا ہے آپ کو کہ یہ کر دے گا خان، وہ کر دے گا، فلاں کے ساتھ یہ کر دے گا، فلاں کے ساتھ یہ کر دے گا، تو ہاں ایسا نہیں ہے۔ پہلے ملک کا سوچیں گے، ملک کے عوام کو سوچیں گے، فوری طور پہ لوگوں کو جو اس وقت اکانومی کی جو صورتحال ہے، جو لوگوں کو ریلیف چاہیے، اس پہ جائیں گے۔ انہوں نے کہا، علی محمد خان صاحب کہتے ہیں کہ قوم کے لیڈر سے قوم کے مسائل پر تفصیلی گفتگو ہوئی، انہوں نے بہت سی ضروری ہدایات دی ہیں جن سے متعلق بعد میں آگاہ کریں گے۔ سب سے اب یہ آتا ہے وہ سب سے امپورٹنٹ پورشن جو علی محمد خان صاحب نے کہا ہے، یہ پہلی مرتبہ اتنا بڑا اعلان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سب سے بڑی بات جو خان صاحب نے کی ہے وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف اقتدار میں آ کر فتح مکہ ماڈل پر جائے گی۔ ہم کوئی سیاسی انتقام نہیں لیں گے بلکہ ملک و قوم کی ترقی کی خاطر ملک و قوم کو آگے لے کر جائیں گے۔ خان صاحب نے نیلسن منڈیلا کے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کا بھی حوالہ دیا کہ ملک کو آگے لے جانے کے لیے سچ، معافی اور درگزر کی طرف جانا ہوگا۔ تحریک انصاف اقتدار میں آ کر انتقام نہیں، سیاسی استحکام و ترقی کی طرف پاکستان کو لے کر جائے گی انشاءاللہ۔ قوم کے لیڈر کی سوچ اور بڑے دل کو سلام ہے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ باد۔ یہ ٹویٹ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ایک ایسے ماحول میں جب مسلم لیگ نون مسلسل اداروں کو یہ ڈرا رہی ہے کہ عمران خان اگر آ گیا تو اداروں کو تہس نہس کر دے گا، اور قاضی فائز صاحب کو نون لیگ ڈرا رہی ہے کہ عمران خان آئے گا تو قاضی صاحب آپ کی چھٹی ہو جائے گی، اسی لیے آپ نون لیگ کو سپورٹ کرتے رہیں، نون لیگ کے حق میں فیصلے دیتے رہیں، جس طرح سے آپ نے بدلہ لیا ہے اب بھی آپ ہر فیصلہ نون لیگ اور شریف خاندان کو ذہن میں رکھ کے، ان کے مفاد کو ذہن میں رکھ کے کریں، ہم آپ کے لیے وہ کریں گے۔ اور پھر دیکھیں بہت سے پلان بہرحال بگڑتے چلے جا رہے ہیں۔ ایک پلان یہ تھا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی جب اقتدار میں آئیں گے اور ان کا اندازہ یہ تھا کہ نون لیگ کو سادہ اکثریت دی جائے گی اور نون لیگ کے پاس سادہ اکثریت ہوگی، پیپلز پارٹی بھی ساتھ ہوگی، 2/3 اکثریت ان کی بن جائے گی، 226-27 ووٹ ان کے بن جائیں گے، تو انہوں نے یہ بیان دیا ہوا تھا کہ ہم قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آئینی ترمیم کر کے ان کی مدت ملازمت بڑھا دیں گے۔ اس میں نون لیگ کا پلان یہ تھا کہ ہم یہ کریں گے کہ ہم چیف جسٹس کا جو ٹینیور ہے اس کو 3 سال کر دیں گے، چیف جسٹس 3 سال رہے گا، یعنی جو بھی چیف جسٹس بنے گا وہ 3 سال رہے گا، اور اس دوران جو جج جو ہے وہ 64 سال کی عمر کو پہنچے گا وہ ریٹائر ہوتا چلا جائے گا۔ اس پہ جو ہے وہ انہوں نے ایک دانہ ڈالا ہوا تھا اور انہوں نے ایک پلان کیا ہوا تھا، ججز کو ایک دانہ ڈالا ہوا تھا کہ جو نون لیگ حق میں فیصلے کرے گا، جو عمران خان کے خلاف فیصلے کرے گا، ہم اس کو آ کے اور سرو کریں گے۔ لیکن وہ بھی پلان بڑھ گیا کیونکہ ان دونوں کی جو نشستیں ہیں وہ ملا کے بھی 2/3 میجورٹی تو ان کے پاس پھر بھی نہیں بن رہی۔ جو پی ٹی آئی کے پاس جو اس وقت نشستیں ہیں، یعنی بدترین مینڈیٹ جو ان کو دیا گیا ہے نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو، اس کے مطابق بھی 2/3 ان کی نہیں بنتی۔ آئینی ترمیم تو یہ کر نہیں سکتے، اس کے لیے آئینی ترمیم ضروری تھی۔ ایک ایسے ماحول میں جب نون لیگ ڈرا رہی ہے اداروں کو کہ اگر عمران خان آ گیا، اگر پی ٹی آئی آ گئی، اگر آپ نے ان کو مینڈیٹ لینے دیا تو یہ آ کے تہس نہس کر دیں گے، تباہی بربادی کر دیں گے، ایسے ماحول میں عمران خان کا یہ بیان گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے، اور یہ گیم چینجر حکمت عملی ہے۔ عمران خان نے بہرحال میسج یہ دیا ہے کہ دیکھیں اس وقت پاکستان کی اکانومی، پاکستان کے حالات، پاکستان کی صورتحال یہ افورڈ نہیں کرتی
کہ آپ پی ٹی آئی کا راستہ روکنے کے لیے ظلم، جبر، یہ ساری چیزیں برقرار رکھیں، جاری رکھیں اور لوگوں کو اٹھائیں، نون لیگ میں شامل کروائیں. اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ملک کی اکانومی کو نقصان ہوگا. اور اگر ہم پی ٹی آئی والے اقتدار میں آتے ہیں تو ہم ملک کو آگے لے کے جانے کی بات کریں گے. ہم جو ایک ڈرایا جا رہا ہے آپ کو کہ یہ کر دے گا خان، وہ کر دے گا، فلاں کے ساتھ یہ کر دے گا، فلاں کے ساتھ یہ کر دے گا، تو ہاں ایسا نہیں ہے. پہلے ملک کا سوچیں گے، ملک کے عوام کو سوچیں گے، فوری طور پہ لوگوں کو جو اس وقت اکانومی کی جو صورتحال ہے، جو لوگوں کو ریلیف چاہیے، اس پہ جائیں گے. تو یہ بہرحال عمران خان کا ایک بہت بڑا کارڈ ہے. اس کی بہت سی چیزیں ہیں اور اس کا شاید ابھی میں بھی اس طرح سے اتنی اس کی ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، لیکن میری جن لوگوں سے بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ عمران خان نے بہت بڑا کارڈ کھیلا ہے اور یہ نون